بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزيز سامعين، پچھلی مجلس جس میں موت سے متعلق ایک مومن کا کیا عقیدہ اور کیا ایمان ہونا چاہیے، اس سے متعلق گفتگو ہو رہی تھی. ہم اور آپ اس جگہ تک پہنچے تھے کہ موت سے متعلق جو چیزیں ایک مومن کے ایمان کا ایک حصہ ہیں، ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ مومن اس بات پر بھی ایمان رکھے کہ اس کے عمل کے مطابق اللہ تبارک و تعالی فرشتے اس کے پاس بھیجتا ہے. نیک اور صالح لوگوں کے پاس فرشتے اچھی شکل میں آتے ہیں، اور برے اور کافر لوگوں کے پاس فرشتے بری شکل میں آتے ہیں. یہ چیز قرآن اور حدیث سے ثابت اور مسلم ہے. اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہیں کہ موت سے پہلے جن چیزوں کا یقین رکھنا اور ایمان رکھنا ضروری ہے، بہت سی حدیثوں میں اس کی طرف اشارہ ملتا ہے، اور بہت سے واقعات اور شواہد اس کی گواہی دیتے ہیں کہ جس طرح موت کے وقت ایک مرنے والے قریب المرگ انسان کے پاس فرشتے حاضر ہوتے ہیں، ایسے ہی بسا اوقات شیطان کی بھی حاضری ہوا کرتی ہے. انسان کے پاس جب اس کے موت کا وقت آتا ہے تو بسا اوقات شیطان بھی حاضر ہوتا ہے، جیسا کہ نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے جو صحیح مسلم وغیرہ میں حضرت جابر بن عبداللہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الشیطان یحضر احدکم عند کل شیء، شیطان تمہاری ہر حالت میں اور تمہارے ہر کام میں شریک ہونا چاہتا ہے، حتیٰ کہ اگر تم کھانا کھا رہے ہو اس وقت بھی شریک رہا کرتا ہے. اگر کوئی لقمہ دسترخوان پر گر گیا اور آپ نے اسے کبر اپنے بڑے بنتے ہوئے اس کا اہتمام نہ کرتے ہوئے آپ نے اسی طریقے سے چھوڑ دیا تو اسے شیطان اٹھا کر کے کھا جاتا ہے. اس حدیث سے بہت سے علماء نے یہ استدلال کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ یہ حضر کل شیء، ہر چیز میں، حتیٰ کہ بچے جب پیدا ہوتا ہے تو وہاں بھی شیطان حاضر رہتا ہے، حتیٰ کہ انسان جب بیت الخلا جانا چاہتا ہے وہاں بھی شیطان مردود حاضر رہا کرتا ہے. تو اسی طریقے سے انسان کی جب موت کا وقت ہوتا ہے تو وہاں بھی حاضر رہتا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ وہاں حاضر کیا ہوتا ہے، اس کے حاضر ہونے کا مقصد کیا رہتا ہے. اصل میں شیطان نے جو روزے ازل سے یہ وعدہ اور عہد لے لیا تھا اور اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ قسم کھا لی تھی، فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، تیرے عزت کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں کہ ان تمام کو میں گمراہ کر کے رکھوں گا. تو وہ کوئی بھی موقع، کوئی بھی فرصت شیطان رائے گا جانے نہیں دیتا. جب تک انسان کی روح اس کے جسم میں ہے اور شیطان اسے بہکا سکتا ہے، بھٹکا سکتا ہے، وہ اسے بھٹکانا چاہتا ہے. چنانچہ مشہور امام ہیں امام احمد حنبل رحمہ اللہ، ان کے بیٹے حضرت عبداللہ بیان کرتے ہیں، میں قصے کہانی نہیں بالکل واقع اور شاہد بیان کر رہا ہوں. ان کے بیٹے امام عبداللہ ابن احمد حنبل رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے کہ جب میرے والد کے انتقال کا وقت ہوا اور ان کے اوپر غشی ستاری ہو جاتی، تھوڑا سا ہوش آتا تو کہتے
لا بعدو لا بعدو لا بعدو، ابھی تک نہیں، ابھی تک نہیں، ابھی تک نہیں. ایسے دو بار تین بار ہوا، تھوڑا سا ہوش آیا تو ہم نے پوچھا، ابو جان آپ برابر یہ لا بعدو لا بعدو لا بعدو یہ کیا کہہ رہے تھے؟ انہوں نے بتایا کہ اے بیٹے، شیطان مردود میرے سامنے آ کر کھڑا ہوتا ہے اور اپنی انگلی اپنے دانت کے نیچے دبا کر کے افسوس سے کہتا ہے کہ فتنی یا احمد، فتنی یا احمد، فتنی یا احمد، اے احمد تو ہم سے بچ گیا، ہمیں تمہیں گمراہ نہیں کر سکا. اے احمد تو مجھ سے بچ گیا، میں تمہیں گمراہ نہیں کر سکا. تو میں کہتا کہ لا بعدو لا بعدو، ابھی نہیں، ابھی نہیں، اس لیے کہ ابھی روح میرے جسم کے اندر باقی ہے، کہیں اس وقت تیرا زور ہمارے اوپر نہ چل جائے، یا کم سے کم تو مجھے غرور میں مبتلا کر دے کہ میں شیطان سے بچ گیا اور یہ مدخل مل جائے تجھے مجھے بھٹکانے کا. تو بہت سے ایسے شواہد ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان جب قریب الموت ہوتا ہے تو شیطان اس کے پاس آتا ہے اور اسے گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے بہت سے لوگ اس سے غافل رہا کرتے ہیں، اور یہی معنی بہت سے علماء نے لیا ہے اس دعا کا جو دعا ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، ہر نماز میں پڑھتے ہیں، اور پڑھنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے. اگر کوئی بھائی اس سے کوتا ہے تو اس کا اہتمام کرے، نماز میں کوتا ہے نماز پڑھنے کا اہتمام کرے، نماز میں اس دعا کے پڑھنے سے کوتا ہے تو اس دعا کا اہتمام کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ یا چار چیزوں سے نماز ختم کرنے سے پہلے پہلے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من شر فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا والممات. اے اللہ تعالی، میں جہنم کی آگ سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں، قبر کے عذاب سے آپ کی پناہ چاہتا ہوں، دجال ملعون کے فتنے کی برائی سے آپ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں. واعوذ بک من فتنة المحیا والممات، اور موت اور زندگی کے فتنے سے. ذرا دیکھیں گے، موت اور زندگی، موت کا فتنہ کیا ہے؟ کہ موت کے وقت میں شیطان حاضر ہو کر کے انسان کو گمراہ کرنا چاہتا ہے، بلکہ بعض علماء نے کہا کہ بسا اوقات انسان کو گمراہ کرنے کے لیے شیطان موت کے وقت اس کے والدین کی شکل میں حاضر کرتا ہے کہ بیٹے یہ جو کہہ رہے ہیں یہودی ہو کر کے مرو، نصرانی ہو کر کے مرو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. تو ساتھیوں ایک چیز یہ بھی ہے جو غور کرنے کی ہے. میں ایک مدت تک اس بارے میں تردد کا شکار تھا، لیکن خود میرے گھر میں جب ایک ایسا حادثہ پیش آیا تو علماء کے اس قول اور امام حضرت حنبل رحمہ اللہ کے اس واقعے پر مجھے مزید اطمینان ہوا. میرے والد مرحوم اللہ تعالیٰ کے ایک نیک بندے تھے، تہجد گزار، روزہ رکھنے والے، اگر دنیا میں چلتا ہوا کسی کو ولی کہا جائے تو الحمدللہ ایک ولی تھے. ان کی زندگی میں وہ کہا کرتے تھے میری نماز کبھی قضا نہیں ہوئی، پوری زندگی میں تھا جب سے بالغ ہوئے کبھی قضا نہیں ہوئی. ان کے جب آخر وفات کا وقت تھا، میرے گھر کا واقعہ ہے، تو وہ میری والدہ کو روکتے کہ کہیں نہ جاؤ، کہیں نہ جاؤ، میرے پاس رہو. کہو کیوں؟ اگر تھوڑی دور کہیں چلی گئیں تو بلاتے یا فلانا یا ام فلان یا آؤ. کہتی کیوں؟ کہا کہ اس لیے کہ جیسے تم دور ہوتی ہو، ایک عورت بدبودار لباس میں گندے کپڑے میں آ کر کے میرے بستر کے اوپر بیٹھتی اور بیٹھنا چاہتی ہے، جبکہ آپ مانیں گے میرے والد نے اپنے بستر پر کبھی کسی کافر تک کو بیٹھنے نہیں دیا، اچھے سے اچھا اونچے سے اونچا آدمی ہو، لیکن اپنے بستر پر بیٹھنے نہیں دیا. تو اس وقت وہ کیسے برداشت کرتے؟ یہ کیا ہے ساتھیوں؟ یہ شیطان ہے جو مردود آ کر کے اللہ کے ایک نیک بندے کو پریشان کرنا چاہتا تھا. تو یہ باعث عبرت چیز ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگے، دعا کرے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی حالات میں تو میری مدد فرما، اور ہر نماز میں یہ دعا کرتا رہے، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من شر فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا والممات. على كل حال ساتھیو، موت سے متعلق جن چیزوں کے بارے میں ہمیں اور آپ کو ایمان رکھنے اور یقین رکھنے کی ضرورت ہے، ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ ہم اور آپ یہ یقین رکھیں کہ موت ایسا معاملہ ہے کہ جس کو کوئی نہیں ٹال سکتا، نہ کسی کا مال، نہ کسی کا جاہ اور منصب، اور نہ کسی کی طاقت موت کو ٹال نہیں سکتی، نہ کسی کا مقام
نہ کسی کا مال اور نہ کسی کا منصب اور طاقت. اگر طاقت کسی کو موت سے بچا لیتی تو رستم پہلوان اس دنیا سے نہ جاتا. اگر کسی کا مال اسے موت سے بچا سکتا تو قارون جس کے خزانے کی کنجیاں بڑی پہلوانوں کی جماعت کو بھی تھکا دیا کرتی تھی، گویا 150 اس کے خزانے کی کنجیاں نہیں تھی. ذرا سوچیں، اللہ کا فرمان ہے لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ اُولِي الْقُوَّةِ، طاقتور جوانوں کی ایک جماعت کو بھی وہ تھکا دیتی تھی، یعنی اتنی کنجی تھی، اتنی کنجی تھی، گویا آج کے زمانے میں وہ بلیونر تھا، ملیونر نہیں تھا. کیا اس کے اس مال نے اسے موت سے بچا لیا؟ نہیں بچایا. اسی طریقے سے کسی کا مقام، کسی کا منصب، کسی کی بادشاہت اور حکومت کسی کو موت سے بچا نہیں سکتی ہے. حتیٰ کہ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کا نیک سے نیک بندہ ہو، اس کی نیکی اور اللہ کے نزدیک جو اس کا اتنا اونچا مقام ہے کہ اگر وہ قسم کھا لے تو اللہ اس کی قسم کو پوری کرے، اگر وہ زبان سے کھولے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس کی آواز کا گویا استقبال کرنے کے لیے آگے بڑھتی ہے، لیکن ایسے لوگوں کو بھی موت آنی ہے، وہ موت کو نہیں بچا سکتے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کو حدیث آپ لوگوں نے بار بار سنی ہوگی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی موت کا جب قریب تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں آزمانے کے لیے موت کے فرشتوں کے ان کے پاس انسانی شکل میں بھیجا، اور وہ فرشتہ بھی گیا، نہ اجازت چاہا نہ اور کچھ، سیدھے اندر جا کے کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ میں آپ کی روح قبض کرنے آیا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تو میری روح قبض کرے گا؟ ایک تھپڑ کھینچ کر کے جب مارا تو اس کی آنکھ باہر آ گئی، اس کی آنکھ باہر آ گئی. صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے، وہ فرشتہ اللہ تعالیٰ کے حضور جاتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، آپ نے مجھے اپنے ایسے بندے کے پاس بھیجا ہے کہ وہ تو مرنا چاہتا ہی نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا، اس ملک الموت کی آنکھ درست ہو گئی اور کہا جا کر کے میرے بندے سے کہو. اللہ تعالیٰ نے اپنا بندہ کہہ کے خطاب کیا، کیوں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نزدیک محبوب تھے، اللہ کے نبی تھے، اور وہ مقام اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا ہے کہ ہمارے نبی کے علاوہ کسی اور کو وہ مقام نہیں دیا تھا کہ ان سے ڈائریکٹ اللہ نے گفتگو کی تھی. اسی لیے موسیٰ علیہ السلام کا لقب کیا ہے؟ کلیم اللہ. کیا لقب ہے؟ کلیم اللہ، اللہ تعالیٰ سے گفتگو کرنے والے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر فرشتہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ آپ ایک بیل کے اوپر، اس کی پشت کے اوپر اپنا ہاتھ رکھیے، آپ کے ہاتھ کے نیچے جتنے بال آ جائیں گے اتنے سال آپ زندہ رہیں گے. چنانچہ فرشتہ آیا اور موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ پیغام پہنچایا. جب موسیٰ علیہ السلام ذرا ہوش میں آئے، غصہ ٹھنڈا ہوا، تو پوچھا کہ یہ بتاؤ اس کے بعد، اتنے سال زندہ رہنے کے بعد؟ کہا اتنے سال زندہ رہنا تو مرنا ہی ہے. ذرا دیکھیں، کسی کا منصب اسے موت سے نہیں بچا سکا. کیا فرمایا فرشتے نے کہ اتنے سال پورے ہو جائیں گے تو آپ کو مرنا ہی ہے. لہذا موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگر اتنے سال کے بعد مرنا ہے تو آؤ ابھی میری روح قبض کر لو. چنانچہ فرشتے نے موسیٰ علیہ السلام کی روح قبض کر لی. تو کہنے کا مطلب ساتھیو، موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کو نہ تو کسی کا مال بچا سکتا ہے اور نہ تو کسی کا منصب اور مقام اور جاہ بچا سکتا ہے، اور نہ تو کسی کی قوت اور طاقت اس کو بچا سکتی ہے. موت سے متعلق ایک اور حقیقت ہمارے آپ کے سامنے رہے اور جس پر ہمیں اور آپ کو خصوصی توجہ دینی چاہیے، خصوصی طور پر غور کرنا چاہیے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ یہ دنیا، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، دار العمل ہے. یہ دنیا نیک اور برے عمل کی جگہ ہے، یہ دنیا خزانہ ہے. یہ دن جو ہم کو ملتا ہے، یہ وقت جو ہم کو ملتا ہے، یہ ہمارے اور آپ کے لیے ایک خزانہ ہے کہ اس خزانے کو ہم صحیح استعمال کرتے ہیں یا غلط استعمال کرتے ہیں. یہ چیز اس وقت تک انسان کو حاصل رہے گی جب تک انسان کے جسم میں جان ہے، جب تک انسان کی روح اس کے جسم سے تعلق رکھتی ہے. لیکن جیسے ہی انسان کے جسم سے یہ تعلق ٹوٹے گا، اس دنیا میں اعمال کا سلسلہ بند ہو جائے گا، کسی کو نیک عمل کرنے کا موقع نہیں ملے گا، نہ برا عمل کرنے کا موقع ملے گا.
ایک مہر اس کے نامۂ اعمال پر لگا دیا جائے گی بند کر کے، کہ خلاص اب معاملہ کیا ہو گیا، انتہا کو پہنچ گیا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون، جب ان میں سے کسی کو موت آتی ہے، خصوصاً وہ لوگ جو عمل نہیں کرتے تھے، خصوصاً وہ لوگ جو عمل میں کوتا تھے، خصوصاً وہ لوگ جو اللہ کو پہچانتے نہیں تھے، خصوصاً وہ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار نہیں تھے، حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون، کہے گا اے اللہ تعالیٰ مجھے واپس کر دے، اے اللہ تعالیٰ مجھے بھیج دے، کیوں؟ لعلی اعمل الصالحا، تاکہ میں کچھ کام کر لوں، نیک عمل کر لوں، فیما ترکت، اے اللہ ابھی تو میں جوان تھا، اے اللہ ابھی تو میرے اندر طاقت موجود تھی، اے اللہ تعالیٰ ابھی میں روزہ رکھ سکتا تھا، اے اللہ میں ابھی نماز پڑھ سکتا تھا، اے اللہ تعالیٰ اب میں وقت نکالوں گا کہ نیک عمل کروں، اور جو مال میں چھوڑ کر کے آیا ہوں، میرے پاس جائیداد بھی ہے، پراپرٹی بھی ہے، سب کچھ ہے، اے اللہ تعالیٰ وہ سارا کچھ میں نیک عمل کرنے میں لگا لوں گا، لعلی اعمل صالحا فیما ترک، اللہ تعالیٰ کیا فرمائے گا؟ کلا کلا، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، انہا کلمۃ ہوا قائلہا، یہ سب کہنے کی باتیں ہیں، تمہیں 40 سال کی عمر ملی، 40 سال میں نیک کام نہیں کر سکتے تھے؟ 60 سال کی عمر ملی، نیک کام نہیں کر سکتے تھے؟ 50 سال کی عمر ملی، نیک کام نہیں کر سکتے تھے؟ تمہاری عمر 50 سال کی ہے، 15 سال میں بالغ ہوئے، 35 سال کی عمر ملی، نیک کام نہیں کر سکتے تھے؟ بہت کچھ کر سکتے تھے، اگر دوبارہ تم کو بھیجا جائے پھر وہی تم نالائکی دکھاؤ گے، لہذا بس اب معاملہ ختم ہو گیا۔ کلا انہا کلمۃ ہوا قائلہا ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون، اب قیامت کے دن تک کے لیے یہ برزخ ہے جس میں تمہیں رہنا ہے، اب دنیا میں نہیں جانا ہوگا۔ تو کہنے کا مطلب، موت سے متعلق جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے، ان میں سے ایک چیز کیا ہے؟ موت کے بعد اعمال کا سلسلہ بالکل منقطع ہو جاتا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اس وقت ساتھیوں، جب بالکل موت انسان کے سرانے پہنچ جاتی ہے، اس سے متعلق اسلام ہمیں کیا تعلیم دیتا ہے؟ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ساتھیوں، کوئی بھی انسان ہے، کوئی بھی انسان ہے، نیک ہے، برا ہے، کوئی بھی ہے، اسے سکرات موت، موت کی سختیوں کا سامنا کرنا ہے۔ کس چیز کا؟ یہ نہیں کہ اگر نیک ہے تو اسے موت کی سختی نہیں ہوگی، لیکن ظاہر بات ہے نیک لوگ برے لوگوں کے برابر نہیں ہو جائیں گے۔ افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون، ہم مسلمانوں کو مجرموں کی طرح نہیں بنا دیں گے، ہم اس شخص کو جو نیک عمل کرتا تھا اس شخص کے برابر نہیں کریں گے جو برا عمل کرتا تھا۔ لیکن جہاں تک موت، جیسے موت آنا ہر شخص کے لیے ضروری ہے، ایسے ہی موت کی سختیوں سے ہر شخص کو دوچار ہونا، اور اس کی اہمیت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعہ کے خطبے میں تقریباً سورہ قاف کی تلاوت کرتے تھے، اور اس میں موت کا بڑے اچھے انداز میں ذکر ہے، آپ لوگ جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وجاءت سکرۃ الموت بالحق، وجاءت سکرۃ الموت بالحق، موت کی سختیاں حق لے کر کے آئی ہیں، موت کی سختیوں کا آنا یہ حق ہے۔ ذلک ما کنت منہ تحید، اس سے تم کیا تھے؟ بھاگا کرتے تھے۔ اور یہ ایسی چیز ہے جیسا کہ ہم نے کہا، کسی نیک اور بد کو اس سے فرصت نہیں ہے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ نیک لوگوں کو بسا اوقات موت کی سختیوں کا زیادہ سامنا کرنا پڑے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ ہو سکتا ہے ان سختیوں کے عوض اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اس نیک بندے کے بہت سے گناہوں کو بخش دے، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سختیوں کے عوض اپنے نیک بندے کے بعض درجات کو بلند کر دے۔ تو ہر مومن کو، کافر کو، نیک کو، بد کو موت کی سختیوں کا سامنا کرنا ہے۔ وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذلک ما کنت منہ تحید، صحیح بخاری شریف میں ہے، مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا جب وقت تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغل میں ایک پیالہ پانی رکھا ہوا تھا، آپ کے اوپر موت کی وہ سختی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بسا اوقات آپ اس پیالے کے اندر اپنے دستے مبارک کو رکھتے، اور پھر اس کے بعد لے کر کے اپنے چہرے پر پھیرتے اور کہتے، الا ان للموت سکرات، الا ان للموت سکرات، الا ان للموت سکرات۔ یقین مانو موت کی سختیاں ہیں،
موت کی سختیاں ہیں، موت کی بڑی سختیاں ہیں. ذرا غور کریں، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اونچا کوئی انسان ہوگا، جب آپ کے ساتھ یہ معاملات پیش آ سکتے ہیں، دوسرے لوگوں کے لیے کیوں نہیں پیش آ سکتے؟ اسی لیے حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ اگر کسی کو موت کے وقت میں سختی ہوتی ہے تو اب میں اس کے بارے میں بدظنی کا شکار نہ ہوگی کہ اسے بڑی بری موت آئی. جیسا کہ ہمارے یہاں لوگ سمجھتے ہیں نا، کسی کو بری موت آ گئی کیا کہیں بہت برا آدمی تھا. نہیں، بسا اوقات ہماری نظر میں موت بری ہوتی ہے، لیکن اللہ کی نظر میں وہ بندے کے گناہوں کی معافی اور درجات کی بلندی کا سبب ہوا کرتا ہے. تو مائی عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ اگر اس کے بعد میں کسی کے بارے میں کوئی بدظنی کا شکار نہیں ہوگی. اسی طریقے سے جہاں تک بات پہنچی ساتھیوں، تو ہمیں آپ کو ایک اور چیز پر توجہ دینی چاہیے کہ ہر مومن، ہر مسلمان اپنے موت کے وقت اچھے خاتمے کی فکر کرے اور برے خاتمے سے ڈرتا رہے. جب موت کے وقت شیطان کی آمد یقینی ہے، جب موت کی سختیاں لازمی ہیں، جب موت کے وقت فرشتوں کی حاضری یقینی ہے، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اور آپ فکر کریں کہ ہمارے اوپر جو موت کی سختیاں آنے والی ہیں، ہمارے موت کے وقت جو شیطان آنے والا ہے، آیا ہم اس سے اپنے آپ کو کیسے بچا سکتے ہیں؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ آل عمران میں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته. اے ایمان والو، اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ سے ویسے ہی ڈرو جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے، جیسا کہ ڈرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور دیکھو تمہاری موت آئے تو اس حال میں موت آئے کہ تم کیا ہو؟ مسلمان ہو. تو گویا ہر انسان کو موت کی سختیوں اور اس کے لیے فکر مند ہونا چاہیے اور اس کے لیے تیاری کرنی چاہیے. اسی لیے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، ایک صحابی آ کر کے آپ سے سوال کرتے ہیں، سنن ابن ماجہ میں، مسند احمد میں، اور امام بیحقی رحمہ اللہ کی شعب الایمان میں یہ حدیث موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آتا ہے اور پوچھتا ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ای المؤمنین افضل، سب سے افضل مومن کون ہے؟ سب سے افضل یعنی اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے اونچا مقام کس کا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، احسنہم خلقا، وہ شخص جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. اللہ کے ساتھ اسے کیسے اخلاق سے پیش آنا چاہیے، یہ اس کا اچھا ہو. اللہ کے نبی کے ساتھ اس کا کیسا اخلاق ہونا چاہیے، یہ اچھا ہو. اللہ کے کتاب کے ساتھ اس کا کیسا اخلاق ہونا چاہیے، یہ اچھا ہو. اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ اس کا کیسا اخلاق ہونا چاہیے، یہ اس کا اچھا ہو. چھوٹوں کے ساتھ اس کا کیا اخلاق ہو، یہ اچھا ہو. بڑوں کے ساتھ اس کا کیا اخلاق ہو. تو سب سے افضل مومن کون ہے؟ جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں. آج ہم لوگ ساتھیوں اپنے اخلاق کے بنانے پر کم توجہ دیتے ہیں. مثال کے طور پر بہت سے لوگ ہیں، آپ جائیں گے ان سے سلام کریں گے تو ان کا حق کیا بنتا ہے کہ آپ کو جواب دیں تو ایک تو مسکرا کر کے جواب دیں، ہے کہ نہیں ہے؟ اس لیے اس کا معنی ہوگا کہ آپ کا سلام کرنا انہیں پسند ہے. اور دوسری چیز، آپ جیسے سلام کرتے ہیں، جواب ان کا آپ کے سلام سے بہتر ہونا چاہیے. یعنی اگر آپ نے کہا السلام علیکم، انہیں کیا کہنا چاہیے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، انہیں کیا کہنا چاہیے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوسرا صحابی کا سوال تھا، فأی المؤمنین اکیس، سب سے عقل مند مومن کون ہے؟ اب فیصلہ کر لیں ساتھیوں، ہمارے سامعین فیصلہ کر لیں کہ عقل مند بننا چاہتے ہیں یا بیوقوف بننا چاہتے ہیں، اپنا شمار عقل مندوں میں کرانا چاہتے ہیں یا بیوقوفوں اور نالائکوں اپنا شمار کرنا چاہتے ہیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کسی فلاسفی کیا، کسی عام دانشور کا قول نہیں ہے. کس کا قول ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس کی زبان سے حق کے علاوہ کوئی دوسری بات نہیں نکل سکتی، وہ پتھر کی لکیر ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کی مرضی اور اللہ تعالیٰ کا فرمان اصل میں ہوا کرتا ہے. آپ نے کیا فرمایا؟ اکثرہم ذکرا للموت واحسنہم لما بعدہ استعدادا. سب سے عقل مند مومن وہ ہے، سب سے عقل مند مومن وہ اس کا شمار ہے جو موت کو سب سے زیادہ یاد کرنے والا ہے. کیوں؟ جو موت کو یاد کرے گا، اسی لیے جب آپ موت کو یاد کریں گے
تو موت کے وقت کی کیا کیفیت ہے اس کو آپ ضرور یاد کریں گے، اس کے لیے آپ تیاری کریں گے۔ اسی لیے ہم نے کہا ہر چیز کو حسن خاتمہ کی فکر ہونی چاہیے۔ تو آپ نے فرمایا سب سے عقل مند مومن وہ ہے جو موت کو سب سے زیادہ یاد کرتا ہے اور موت کی بعد کی زندگی کے لیے سب سے زیادہ تیاری کرتا ہے، موت کے بعد کی زندگی کے لیے سب سے زیادہ تیاری کرتا ہے۔ تو موت کے وقت جو ہمارا خاتمہ ہو ساتھیو، اچھا خاتمہ ہو یا برا خاتمہ ہو، اس کی فکر ضرور ہونی چاہیے۔ اب صرف ایک منٹ کے اندر میں آپ کو دو ایک وہ باتیں بتاتا ہوں جس سے انسان اپنے حسن خاتمہ یعنی اپنے خاتمہ کو بہتر بنا سکتا ہے۔ ان میں سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ دین پر استقامت اور ثابت قدمی۔ اس لیے کہ موت کا جب کوئی وقت معلوم نہیں ہے تو یہ انتظار میں نہ رہے کبھی جوان ہیں، ذرا بڑے ہو جائیں تب داڑھی رکھیں گے، ابھی تو بال سفید ہیں، ابھی تو ہم جوان ہیں، ذرا بڑے ہو جائیں تو نماز کے پابند بن جائیں گے، یہی بیوقوفی ہے۔ اس لیے کہ جب معلوم ہے کہ موت کا وقت متعین ہے اور کوئی نہیں جانتا، اچانک آئے گی، تو اس کے لیے تیاری کرنا کیا ہر مسلمان کا فرض ہے۔ تو پہلی چیز کیا ہے؟ دین پر استقامت۔ اور دوسری چیز کیا ہے؟ بکثرت عمل صالح۔ عمل صالح بکثرت کرے، صرف یہی نہیں، ایک انسان عمل صالح کرتا رہے، نماز سے متعلق بھی، روزے سے متعلق بھی، لوگوں کی خدمت سے متعلق بھی، معمولی معمولی چیزیں ہم اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ مثال کے طور پر آپ راستے میں جا رہے ہیں، ایک کانٹا پڑا ہوا ہے، پیپسی کی ایک بوتل پڑی ہوئی ہے، ایک گلاس پڑا ہوا ہے، ایک کیلے کا چھلکا پڑا ہوا ہے، جو کسی بھی اللہ کے بندے کے لیے، بچے کے لیے، عورت کے لیے، بوڑھے کے لیے خطرناک بن سکتا ہے، نہیں بن سکتا ہے، آپ اس کو راستے سے ہٹا دیں، ہو سکتا ہے اسی کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کا خاتمہ بالخیر کرے اور جنت عطا فرما دے۔ اسی طریقے سے حسن خاتمہ کے لیے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ انسان دعا کرتا رہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اس کا خاتمہ کیا کرے، خاتمہ بالخیر کرے۔ اسی لیے تو ہر نماز میں ہمیں تعلیم دی گئی ہے کہ ہم وہ دعا پڑھیں، بلکہ یہ حکم تقریباً وجوبی ہے کہ ہر نماز کے آخر میں ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے، کیا؟ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب جہنم واعوذ بک من شر فتنة المسیح الدجال واعوذ بک من فتنة المحیا والممات۔ زندگی کے فتنے اور موت کے فتنے سے، گویا موت کے وقت ہماری موت آئے تو اچھی حالت میں آئے، بری حالت میں نہ آئے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر شخص کا خاتمہ بالخیر کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر شخص کو جب موت آئے تو ایسے حالت میں آئے کہ ہم کسی نیک اور صالح عمل کے اوپر ہوں۔ کیوں؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص روزہ رکھا اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی تو وہ جنت میں جائے گا، جس شخص نے کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھا اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی تو وہ جنت میں جائے گا۔ تو ہمارا اور آپ کا خاتمہ اللہ تعالیٰ عمل صالح پر کرے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔